أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. آج ہم سورہ رحمان شروع کریں گے. سورہ رحمان قرآن کی واحد سورت ہے جس میں انسان کے ساتھ ساتھ جنات کو بھی براہ راست خطاب کیا گیا ہے. بھائی الرحمن علم القرآن، رحمان نے تعلیم دی قرآن کی، یا الرحمن علم القرآن، رحمان نے سکھایا قرآن. خلق الانسان، پیدا کیا انسان کو، اس نے پیدا کیا انسان کو. علمہ البیان، اور اس کو علمہ البیان، اس نے سکھایا انسان کو بیان کرنا. بیان کرنا یعنی بات کرنا. علمہ البیان، اس نے سکھایا انسان کو البیان، بات کرنا. یہ بات کرنا اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے بھائی. انسان جو ہے، جو دل کی بات ہوتی ہے، جو دل کی کیفیت ہوتی ہے، وہ دوسروں کو بتلا سکتا ہے، سمجھا سکتا ہے بھائی. الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن سکھایا. سورہ نجم میں آیا تھا علمہ شدید القوا، کہ سخت قوت والے نے سکھایا ہے قرآن. اور یہاں پر وضاحت کر دی، اللہ تعالی نے وضاحت فرما دی کہ جبریل صرف واسطہ ہیں. اصل میں سکھانے والے کون ہیں؟ ہم سکھانے والے ہیں، جبریل صرف درمیان میں ایک واسطہ ہیں. تو الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن سکھایا. خلق الانسان، انسان کو پیدا کیا اس نے. دیکھیے، تعلیم قرآن کو خلق انسان پر مقدم ذکر کیا گیا بھائی. تعلیم قرآن کو خلق انسان پر مقدم کیا گیا، اس میں اشارہ کر دیا گیا اس بات کی طرف کہ انسان کی پیدائش اور تخلیق سے جو مقصد ہے وہ تعلیم قرآن ہے، کہ وہ قرآن سیکھے، اللہ کے بتلائے ہوئے راستے پر چلے. اور مقصد چیز پر مقدم ہوتا ہے. آپ بھی کوئی کام کرنے لگتے ہیں، پہلے کوئی مقصد ہوتا ہے آپ کے دل میں، مقصد پہلے ہوتا ہے، کام بعد میں کرتے ہیں بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ کوئی بھی آپ کرنے لگے، اس کی کوئی غرض ہوگی، کوئی مقصد ہوگا آپ کے دل میں، اور پھر آپ وہ کام کریں گے. تو یہاں بتلا دیا، اشارہ کر دیا گیا کہ انسان کی پیدائش سے مقصد کیا ہے؟ تعلیم قرآن، اسے قرآن کا سکھانا، کہ وہ اللہ کے بتلائے ہوئے راستے پر چلے، اللہ کی عبادت کرے. علمہ البیان، اس نے سکھایا انسان کو بات کرنا. الشمس والقمر بحسبان، سورج اور چاند ایک حساب سے ہیں. سورج اور چاند ایک حساب سے ہیں، یعنی ایک حساب سے چل رہے ہیں. تو یہاں یا تو مضاف مبتدا میں محذوف مان لیں. کس طرح ہے؟ اے جری الشمس والقمر بحسبان، سورج اور چاند کا چلنا ایک حساب سے ہے. یا خبر کی طرف نکال لیں، خبر فعل بھائی، الشمس والقمر یجریان بحسبان، وہ چل رہے ہیں ایک حساب سے. سورج اور چاند ایک حساب سے چل رہے ہیں. وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ، اور بیلیں اور درخت، یسجدانی، سجدہ کر رہے ہیں.
نجم بھائی، ایک تو نجم ستارے کو کہتے ہیں، بعضوں نے اس کا معنی ستارے ہی کے کیے کہ ستارے اور درخت سجدہ کر رہے ہیں، ستارے اور درخت سجدہ کر رہے ہیں، اور زیادہ مفسرین اسی بات کی طرف گئے کہ نجم، یاد رکھیے یہ بیل کو بھی کہتے ہیں، ایک درخت اور پودا وہ ہے جس کا تنا ہوتا ہے زمین سے اوپر وہ کھڑا ہوگا، اور ایک پودا وہ ہے جو زمین پر پھیلا ہوتا ہے، اس کا تنا نہیں ہوتا، جسے بیل کہتے ہیں، تو اس کو عربی میں نجم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نجم. تو کہتے ہیں وہ نجم و شجر، اور بیلیں اور درخت، یس جدانی سجدہ کر رہے ہیں. تو اللہ فرما رہے الشمس والقمر بحسبان، سورج اور چاند ایک حساب سے چل رہے ہیں، اور بیلیں اور درخت سجدہ کر رہے ہیں. یعنی جس طرح آسمانی چیزیں وہ اللہ کے حکم کے تابع ہیں، اور جس طرح اللہ نے مقرر کیا اس راستے پر چل رہے ہیں، وہی کام کر رہے ہیں. جیسے سورج اور چاند ہیں آسمانی چیزیں، اور یہ ان کا طلوع و غروب ہونا اپنے وقت پر، سورج کا ایک ہی طرح رہتا ہے ہمیشہ، جبکہ چاند گھٹتا بڑھتا ہے وغیرہ، ان کے ذریعے جو جو کام اللہ نے ذمے میں لگائے ہیں وہ یہ کام سر انجام دے رہے ہیں. اسی طرح جو زمین کی چیزیں ہیں یعنی بیلیں درخت وغیرہ، یہ بھی کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کی فرما برداری میں لگے ہوئے ہیں، جو اللہ نے حکم دیا ہے اسی کو سر انجام دے رہے ہیں بھائی. والسماء رفعها ووضع الميزان، اور آسمان کو بلند کیا اس نے اور رکھی اس نے ترازو. اس نے آسمان کو بلند کیا اور اس نے ترازو رکھی. والسماء رفعها، والسماء یہ منصوب ہے، یہ ما ازمر عاملہ علی شریطۃ التفسیر کے قبیل سے ہے. اس کے بعد ایک فعل آ رہا ہے رفع، جو اسی کی ضمیر، یعنی ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ سما کو. اسی کی ضمیر میں مشغول ہے، وہ سما کو نصب نہیں دے سکتا، تو سما سے پہلے ایک اور رفع محذوف ہے، اور یہ جو رفعہ والا رفع ہے یہ اس فعل محذوف کی کیا کر رہا ہے؟ تفسیر کر رہا ہے. والسماء رفعها، اور آسمان کو اس نے بلند کیا، ووضع الميزان، اور ترازو رکھی. بعضوں نے کہا ترازو سے یہی ظاہری ترازو ہے، اس کو اللہ نے نازل کیا، اور بعض کہتے ہیں ترازو سے مراد عدل و انصاف ہے، اللہ نے عدل و انصاف کو نازل کیا کہ تاکہ اس دنیا کا نظام صحیح طور پر چل سکے، ہر معاملے میں عدل و انصاف پہ. اللہ تطغو فی المیزان، یہ کہ زیادتی نہ کرو. اللہ تطغو، یہ کہ زیادتی نہ کرو. فی المیزان، ترازو میں، یعنی تولنے میں. واقیم الوزن بالقسط، اور قائم کرو وزن کو بالقسط، انصاف کے ساتھ، یعنی انصاف کے ساتھ وزن کیا کرو. واقیم الوزن بالقسط، اور انصاف کے ساتھ وزن کیا کرو. ولا تخسر المیزان، اور کم نہ کیا کرو ترازو کو، یعنی تولنے میں کمی نہ کرو، ترازو میں کمی نہ کرو، یعنی تولنے میں کمی نہ کرو، یعنی جتنا تول ہو پورا پورا تولو، اس میں کمی بیشی نہ کرو. والارض وضعها للانام، اور زمین جو ہے اس کو رکھا، للانام مخلوق کے لیے. والارض وضعها للانام، اور زمین کو اس نے رکھا مخلوق کے لیے، انام مخلوق بھائی. فیہا فاکہۃ والنخل ذات الاکمام، اس زمین میں فاکہۃ پھل ہیں، والنخل اور کھجور کے درخت ہیں، ذات الاکمام، اکمام جو پھل کا غلاف ہوتا ہے، اکمام بھائی،
کمن کی جمع ہے پھل کا غلاف بھائی، یہ لفظ پہلے بھی گزر چکا ہے. ذات الاکمام غلافوں والی، یعنی جن کے پھلوں پر کیا ہوتا ہے؟ غلاف ہوتا ہے. فیہا فاکہت والنخل ذات الاکمام، اس زمین میں میوے ہیں اور کھجور کے درخت ہیں. ذات الاکمامی، جو جن کے پھلوں پر غلاف ہے، پھلوں کے غلاف والی کھجوریں اس میں ہیں، کھجور کے درخت ہیں. یوں ترجمہ کیجئے، فیہا فاکہت والنخل ذات الاکمامی، اور اس زمین میں پھل ہیں اور ایسے کھجور کے درخت ہیں جن کے پھل غلافوں والے ہیں، یا جو غلافوں والے پھلوں والی ہیں. وہ درخت کیا ہے؟ کھجور کے پھلوں کے غلاف والے ہیں، کھجور کے درخت پھلوں کے غلاف والے ہیں. والحب، اور دانے ہیں. ذو العصف، عصف بھس بھائی، بھس، یہ فصل کٹ جاتی ہے تو دانے الگ کر دیے جاتے ہیں اور باقی جو بچ گیا وہ بھس، اسے عصف ان کہتے ہیں. والحب ذو العصف، اور بھس والے دانے. اس زمین میں پھل ہیں اور کھجوریں ہیں غلافوں والی. والحب ذو العصف، اور بھس والے دانے ہیں، بھس والے دانے ہیں، یعنی اس کے دانے جس، دیکھو انسانوں کے کام آتے ہیں تو بھس کس کے کام آتا ہے؟ جانوروں کے کام آتا ہے. والریحان، اور ریحان، اور خوشبودار پودے یا خوشبودار پھول. ریحان کہتے ہیں ہر خوشبودار پھول یا پودے کو بھائی. اور بعضوں نے کہا ریحان سے یہ خاص پودا مراد ہے جس کا نام ریحان ہے، جسے اردو میں آپ نیازبو کہتے ہیں بھائی، نیازبو کا پودا جس کے پتے خوشبودار ہوتے ہیں بھائی. دیکھا بھائی یا نہیں دیکھا آپ لوگوں نے بھائی؟ خوشبودار پتوں والا ایک پودا ہے، بڑی خوشبو ہوتی ہے اس کے پتوں کی، لوگ لگاتے ہیں گھروں کے اندر بھائی. فیہا فاکہت والنخل ذات الاکمام والحب ذو العصف والریحان، اس زمین میں پھل ہیں اور کھجور کے درخت ہیں غلافوں والے، اور دانے ہیں بھس والے. والریحان، اور خوشبودار پودے ہیں. فبئی آلائی ربکما تکذبان، پس کون کون سی نعمتیں اپنے پروردگار کی تکذبان تم دونوں جھٹلاؤ گے. تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتیں جھٹلاؤ گے؟ تم دونوں مراد ہیں جن و انس بھائی، جن اور انس. فبئی آل، جی تو یہاں انسان کا تو ذکر پیچھے آیا تھا، آپ کہیں گے جن کا تو پیچھے ذکر نہیں آیا، تو کیسے وہ آ گئے بھائی؟ پیچھے ذکر آیا تھا لل انام بھائی، انام مخلوق، اور مخلوق کے اندر جنات بھی شامل بھائی، وہ بھی داخل، تو ان کا بھی ذکر پیچھے ہو چکا. فبئی آلائی ربکما تکذبان، اعلی نعمتیں بھائی، اعلی جمع ہے ایلن کی، حمزہ لام یا. ایلن کس طرح لکھتے ہیں؟ حمزہ لام اور یا، لام پر تنوین لکھ دیں بھائی ایلن، یہ نعمت کو کہتے ہیں، اس کی جمع اعلی ہے اعلی. فبئی آلائی ربکما تکذبان، تو تکذبان دیکھو تثنیہ کا صیغہ ہے، تم دونوں جھٹلاؤ گے. فبئی آلائی ربکما تکذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتیں جھٹلاؤ گے؟ خلق الانسان من صلصال کالفخار، اس نے پیدا کیا انسان کو من صلصال، بجتی مٹی سے، بجنے والی مٹی سے. کل فخار، جیسے کہ ٹھیکری، جیسے کہ ٹھیکری. سلفال کہتے ہیں بجنے والی مٹی. کیا معنی بجنے والی بھائی؟ مٹی جب
وہ خشک ہو جائے، مٹی سے پانی ملا کر کوئی چیز بنا لی جائے اور پھر وہ خشک ہو جائے، خوب خشک ہو جائے، سخت ہو جائے، تو اس کو اگر کسی چیز سے ماریں تو اس میں سے آواز آتی ہے، سخت ہو جاتی ہے، تو یہ مراد ہے سلسال بھائی. تو یہ اس کو سلسال کہتے ہیں، بجنے والی مٹی جسے کسی چیز سے مارا جائے تو آواز آتی ہے، جیسے سخت چیزوں. اور فخار کہتے ہیں ٹھیکری کو بھائی، یہ جو مٹکے وغیرہ بنائے جاتے ہیں پھر ان کو کیا کیا جاتا ہے، آگ میں پکایا جاتا ہے، تو وہ مٹی سخت ہو جاتی ہے، ٹھیکری بن جاتی ہے، تو وہ فخار ہے بھائی ٹھیکری. خلق الانسان من صلصال کالفخار، اس نے پیدا کیا انسان کو ٹھیکری جیسی بجنے والی مٹی سے. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ اس نے پیدا کیا انسان کو ٹھیکری جیسی بجنے والی مٹی سے. تو جیسے وہ ٹھیکری جو ہے اس کی آواز ہوتی ہے، کسی چیز سے مارا جائے اس کی آواز آتی ہے، اسی طرح یہ مٹی. وخلق الجان من مارج من نار، اور پیدا کیا جنوں کو اس نے من مارج من نار. مارج کہتے ہیں شعلے کو، شعلہ، آگ کا شعلہ بھائی، تو اس شعلے کو مارج کہتے ہیں. وخلق الجان من مارج من نار، اور اس نے پیدا کیا جنوں کو آگ کے شعلے سے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. رب المشرقین و رب المغربین، وہ رب ہے دونوں مشرقوں کا اور رب ہے دونوں مغربوں کا. دونوں مشرقیں بھائی گرمیوں میں سورج اور جگہ سے طلوع ہوتا ہے، سردیوں میں اور جگہ سے. بھائی میں نے بتلایا تھا کہ سورج کے طلوع کی جگہ ہر روز تھوڑی تھوڑی بدلتی ہے، تو سردیوں اور گرمیوں کے مشرق الگ الگ بھائی، کافی فرق ہے ان کے اندر. اور اسی طرح مغرب بھی سردیوں اور گرمیوں کا الگ الگ، تو دو مشرق ہو گئے اور دو مغرب. رب المشرقین و رب المغربین، وہ رب ہے دونوں مشرقوں کا اور دونوں مغربوں کا رب ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. مرج البحرین یلتقیان، مرج کے معنی ہوتے ہیں ملانے کے، مرج البحرین ملا دیا دو سمندروں کو، یلتقیان کے ملے ہوئے ہیں دونوں. مرج البحرین دو سمندروں کو، دو دریاؤں کو ملا دیا، یلتقیانی کہ وہ ملے ہوئے ہیں، یا یلتقیانی کہ وہ مل رہے ہیں. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی، دو دریاؤں کو ملایا کہ وہ دونوں ملے ہوئے ہیں، یعنی بظاہر ملے ہوئے ہیں. صورتاً بھائی دیکھیے، اگر آپ نے کہیں مشاہدہ کیا ہو دو دریاؤں کے ملنے کا، دو دریاؤں کے ملنے کا، تو آپ دیکھیں گے کہ بہت دور تک ان کے پانی الگ الگ واضح نظر آتے ہیں، آپس میں مکس نہیں ہوتے، ملتے نہیں ہیں. اگرچہ اکٹھے ہو گئے لیکن واضح طور پر چلتا ہوا پانی بتلا رہا ہوتا ہے اپنے رنگ سے، ایک کا رنگ اور ہوگا، دوسرے کا رنگ اور میلوں تک وہ اسی طرح چلتے چلے جاتے ہیں، ملتے نہیں آپس میں، مکس نہیں ہوتے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کبھی دیکھا ایسا یا نہیں دیکھا بھائی؟ جی ہاں، یہ اگر اٹک کی طرف آپ گئے ہوں وہاں پر بھی اسی طرح ہے، دو پانی آ کر ملتے ہیں اور بڑی دور تک وہ اسی طرح چلے جاتے ہیں، الگ الگ، دونوں کا رنگ ہی الگ الگ. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ اللہ کی ذات ہے جس نے دو دریاؤں کو یا دو سمندروں کو ملایا، یلتقیانی جو مل رہے ہیں، جو ملے ہوئے ہیں، یعنی بظاہر
تو دیکھو بالکل ملے ہوئے ہیں لیکن وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ملتے نہیں، الگ الگ واضح نظر آتے ہیں۔ اسی طرح جہاں دریا سمندر میں جا کر گرتا ہے، بھائی سمندر میں جا کر گرتا ہے، وہاں پر بھی ایک بہت بڑا حصہ ہوتا ہے جس میں دریا کا پانی ہوگا، سمندر اور دریا کے درمیان یوں لگتا ہے ایک آڑ ہے، ایک پردہ ہے، دونوں پانی مل نہیں رہے۔ ایک حصہ میٹھے پانی کا ہے تو ایک حصہ کس کا ہے؟ نمکین سمندری پانی کا۔ بھائی اسی طرح دنیا میں بعض جگہ ایسی ہیں جہاں پر اب سائنس نے اب ترقی کی تو اور زیادہ ان چیزوں کا پتہ لگا، جہاں دو سمندر ملتے ہیں، بھائی دو سمندر دونوں نمکین ہیں حالانکہ، لیکن وہاں پر بھی ان کے درمیان یوں لگتا ہے ایک آڑ اور پردہ ہے، دونوں کے پانی آپس میں مکس نہیں ہوتے۔ بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ حتیٰ کہ ایک طرف کی مچھلیاں بھی دوسری طرف کو نہیں جاتی، اگر کوئی جائے بھی فوراً واپس آ جاتی ہے، تھوڑا سا معمولی سا کوئی چلی بھی جائے فوراً واپس آ جاتی ہے۔ اس طرف والی مچھلیاں ادھر کو ہی رہتی ہیں اور ادھر والی ادھر کو، تو یہ اللہ کی قدرتیں ہیں بھائی۔ حالانکہ پانی ہے دونوں طرف، ایک جیسی چیز ہے، مل جانا چاہیے لیکن ملتے نہیں ہیں بھائی، تو اسی کو اللہ بیان فرما رہے ہیں۔ تو یہ دنیا میں جگہ جگہ، اب تو بہت جگہ پر اس کا مشاہدہ ہو چکا ہے بھائی۔ مرج البحرین یلتقیانی، ملا اس نے ملا دیے دو دریا، یلتقیانی کہ وہ مل رہے ہیں، بینہما برزخ لا یبغیان، ان دونوں کے درمیان ایک آڑ ہے، برزخ کہتے ہیں آڑ کو، پردے کو، ان دونوں کے درمیان ایک آڑ ہے، ایک پردہ ہے، لا یبغیانی کہ اس سے وہ تجاوز نہیں کرتے، دونوں اسے تجاوز نہیں کرتے، ہر ایک اپنی اپنی حد میں رہتا ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے۔ مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، ملا دیے اس نے دو دریا کے جو کہ بظاہر مل رہے ہیں، ان کے درمیان ایک آڑ ہے کہ اس سے وہ دونوں تجاوز نہیں کرتے، فبأی آلاء ربکما تکذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، نکلتے ہیں ان دونوں سے موتی، والمرجان اور مونگے، نکلتے ہیں ان دونوں سے موتی اور مونگے۔ مونگے جانتے ہو کہ نہیں بھائی؟ جی بھائی، وہ پتھر سے سفید وہ سی پی سی ہوتی ہے، جی جی ہاں، تو وہ سیپیاں جو ہیں وہ، بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ بازوں نے یہ مانا کیا بھائی، مونگے، بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہ چھوٹے چھوٹے بھائی ہوتے ہیں اور ان سے ہار وغیرہ بھی بناتے ہیں بھائی بچے، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ اور وہ ہیں مرجان، یہ بعضوں نے کہا۔ زیادہ مفسرین اس بات کی طرف گئے کہ لؤلؤ اور مرجان یہ دونوں موتی ہیں بھائی، لؤلؤ چھوٹے موتی اور مرجان بڑے موتی، بھائی لؤلؤ چھوٹے موتی اور مرجان بڑے موتی۔ بعضوں نے برعکس کیا، لؤلؤ بڑے موتی اور مرجان چھوٹے موتی۔ یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، نکلتے ہیں ان دونوں سے چھوٹے موتی اور بڑے موتی، یا یہ ترجمہ کر لیں یا یہ والا، یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، نکلتے ہیں ان دونوں سے موتی اور مونگے، فبأی آلاء ربکما تکذبان، بس تم دونوں، کون دونوں بھائی؟ جن اور ان، بس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، جواری کشتیاں بھائی، جہاز، بحری جہاز جو ہیں، المنشآت بلند بھائی، منشآت بلند، اعلام جمع ہے عالم کی، پہاڑ بھائی پہاڑ،
وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور اسی کے لیے ہیں کشتیاں، یا یوں کہیں اسی کے لیے ہیں جہاز، الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ، جو سمندر میں اونچے ہیں، بھائی اونچے کھڑے ہیں، کل اعلام جیسے کہ پہاڑ ہوتے ہیں، وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور اسی کے لیے سمندر میں اونچی کشتیاں ہیں جیسے کہ پہاڑ، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ، ہر ایک علیہا جو اس زمین پر ہے، ہاں ضمیر کس کو راجع ہے؟ عرض کو، کل من علیہا، ہر ایک جو اس زمین پر ہے، فانن وہ فنا ہونے والا ہے، جو کوئی بھی اس زمین پر ہے فنا ہونے والا ہے، ختم ہونے والا ہے، چاہے وہ انسان ہو، چاہے جنات ہوں، چاہے حیوانات ہوں، چاہے پرندے ہوں، سب کیا ہیں؟ فنا ہونے والے ہیں، کل من علیہا فان، جو کوئی اس زمین پر ہے وہ فنا ہونے والا ہے، ختم ہونے والا ہے، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، اور باقی رہے گی وَجْهُ رَبِّكَ، آپ کے رب کا چہرہ، یعنی آپ کے رب کی ذات، بھئی وجہ بول کر کیا مراد ہے؟ ذات، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ، اور باقی رہے گی آپ کے پروردگار کی ذات، ذو الجلالی، جو عظمت والا ہے، جلال کہتے ہیں عظمت اور بزرگی کو، جو عظمت والا ہے، والاکرام، اور اکرام کرنے والا ہے، عزت دینے والا ہے، احسان کرنے والا ہے، جو بھی آپ ترجمہ کر لیں، ذو الاکرام کا کیا معنی ہوا؟ اکرام کرنے والا، عزت دینے والا، احسان کرنے والا، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، اور باقی رہے گی آپ کے پروردگار کی ذات جو عظمت والی ہے اور عزت دینے والی ہے، یہ ذو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، جو عظمت والی ہے اور احسان کرنے والی ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، يَسْأَلُهُ اسی سے سوال کرتے ہیں، اسی سے مانگتے ہیں، مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، جو کوئی آسمان میں اور زمین میں، زمین اور آسمان میں جو کوئی بھی ہے، سب اسی اللہ ہی سے مانگتے ہیں، اسی سے سوال کرتے ہیں، یسألہ من فی السماوات والارض، اسی سے مانگتے ہیں جو کوئی آسمانوں میں اور زمین میں ہیں، کل یوم ہوا فی شأن، ہر روز وہ ایک شان میں ہوتا ہے، کل یوم ہوا فی شأن، ہر روز وہ ایک شان میں ہوتا ہے، یہ یوں کہیں کل یومن ہوا فی شأن، ہر روز وہ ایک کام میں ہوتا ہے، ہر روز وہ ایک کام میں ہوتا ہے، یہ یوں کریں ترجمہ، ہر روز اس کا کوئی کام ہوتا ہے، ہر روز اس کا کوئی کام ہوتا ہے، یعنی ہر روز وہ اپنے کام میں ہوتا ہے، کس کام میں؟ بھئی کسی کو اللہ عزت دے رہے ہیں تو کسی کو ذلت دے رہے ہیں، ہر روز کسی کو موت دے رہے ہیں تو کسی کو زندگی دے رہے ہیں، کسی کو مالدار بنا رہے ہیں تو کسی کو مفلس بنا رہے ہیں، کسی کو تخت دے رہے ہیں تو کسی کو تختے پر پہنچا رہے ہیں، کسی کو ہدایت کی طرف لا رہے ہیں تو کسی کو گمراہی کی طرف جانے دے رہے ہیں، صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو ہر روز اللہ ایک کام میں ہوتا ہے، یہ لفظی ترجمہ، مجھے یہ ترجمہ زیادہ پسند ہے بھائی،
بات وہی مفہوم میں نے واضح کر دیا، مفہوم سمجھ میں آ گیا بھائی؟ کل یوم ہوا فی شان، ہر روز اس کی ایک شان ہوتی ہے، ہر روز اللہ کی ایک شان ہوتی ہے، کسی کو موت دے رہے ہیں تو کسی کو زندگی دے رہے ہیں، کسی کو عزت دے رہے ہیں تو کسی کو ذلت دے رہے ہیں، کسی کو ہدایت دے رہے ہیں تو کسی کو گمراہی کی طرف جانے دے رہے ہیں. کل یوم ہوا فی شان، ہر روز اس کی ایک شان ہوتی ہے. فبأی آلاء ربکما تکذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. سنفرغ لکم ایہا الثقلان، ایہا الف کے ساتھ ہوتا ہے، یہ قرآن کا رسم الخط ہے، دیکھیے بغیر الف کے بھائی. سنفرغ، ان قریب ہم فارغ ہوتے ہیں، لکم تمہارے لیے، ان قریب ہم فارغ ہو جائیں گے تمہارے لیے. ایہا الثقلان، اے دو بوجھ. ثقلان تثنیہ ہے بھائی، دو بوجھ، دو وزن، مراد جن اور انس ہیں بھائی، جن اور انس، دو بوجھ بھائی. تو ثقلان سے کون مراد ہیں؟ جن اور انس مراد ہیں، کیونکہ یہی دونوں مکلف ہیں. وزن تو جانوروں کا زیادہ ہے بھائی، لیکن مکلف یہی دونوں ہیں، تو یہ مراد ہیں، تو ان پر یہ بوجھ ڈالا گیا ہے اعمال کا بھائی. سنفرغ لکم ایہا الثقلان، ان قریب ہم فارغ ہو جائیں گے تمہارے لیے، اے جن و انس کے دو گروہوں، اے جن و انس کے دو گروہ، عن قریب ہم تمہارے لیے فارغ ہو جائیں گے. اس پر اشکال ہوتا ہے، کیا اللہ اس وقت فارغ نہیں؟ اور یہ تو عیب ہے جو اللہ کی ذات کے مناسب نہیں بھائی، کہ فارغ نہ ہو، ایک کام کو سر انجام نہ دے سکے، انسان دوسرے کام میں مشغول ہو، یہ تو کیا ہے؟ عیب ہے. اور اللہ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے، ہر عیب سے. تو جواب یہ کہ معنی یہ ہے کہ ہم متوجہ ہوں گے، ہم کیا عن قریب ہم تمہارے حساب کتاب کی طرف متوجہ ہوں گے. حساب کتاب کا ہم نے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے، اس سے پہلے ہم اس کو سر انجام نہیں دیں گے، اور جب وقت آئے گا تو پھر تم دونوں کا حساب کتاب ہوگا، ہم اس کی طرف متوجہ ہوں گے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ وہ معنی نہ کرنا کہ مصروف ہیں اس لیے وقت نہیں، بلکہ کون سا معنی؟ کہ توجہ، ابھی ہم اس کی طرف متوجہ نہیں، کیونکہ اس کا ہم نے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے. کرم چاہیں تو ہم سب کا حساب یہیں کر لیں، لیکن ہم نے کیا کیا ہے، ایک وقت مقرر کر رکھا ہے، اور وہ آخرت کا، قیامت کا دن ہے. یہ ایک معنی. تو ثنا فروغوں کا کیا معنی کیا؟ ہم متوجہ ہوں گے عن قریب، ارادہ کریں گے ہم، ابھی ہم نے ارادہ نہیں کیا. بعض علماء نے لکھا کہ ثنا فروغ لکم ایہا الثقلان، یہ بطور دھمکی کے ہے. آپ بھی اپنے کلام میں اس کو استعمال کرتے ہیں، اردو کے اندر بھی بھائی، کہ مصروفیت نہیں ہوتی پھر بھی کسی کو دھمکی دیتے ہیں کہ میں ذرا فارغ ہو جاؤں پھر تم سے نبٹتا ہوں، یعنی کچھ دیر صبر کر لو پھر میں کیا کرتا ہوں، تم سے نبٹتا ہوں. یہ آپ بھی استعمال کرتے ہیں، تو یہ دھمکی ہے گویا اللہ کی طرف سے، کہ جو راہ راست پر نہ آیا تو تیار رہے سخت حساب کے لیے. سنفرغ لکم ایہا الثقلان، عن قریب ہم متوجہ ہوں گے تمہاری طرف، اے جن و انس کے دو گروہ. فبأی آلاء ربکما تکذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. یا معشر الجن والانس، اے جن و انس کے گروہ، اے جن و انس کے معشر گروہ، یا معشر الجن والانس، اے جن اور انس کے گروہ،
ان استطعتم اگر تم استطاعت رکھتے ہو قدرت رکھتے ہو ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض یہ کہ تم نکل جاؤ نفذ ينفذ کے معنی نکل جانا اگر تم میں یہ قدرت ہے کہ تم نکل جاؤ من اقطار السماوات والارض اقطار جمع ہے قطر ان کی اقطار کس کی جمع قطر ان کی اور یہ کنارے کو کہتے ہیں اگر تم میں یہ قدرت ہے کہ تم نکل سکو آس زمین اور آسمانوں کے کناروں سے فانفضو تو نکل جاؤ لا تنفضون الا بسلطان نہیں نکل سکتے تم الا بسلطان مگر دلیل کے ساتھ یا مگر غلبے کے ساتھ سلطان کے معنی دلیل کے بھی اور سلطان کے معنی غلبے اور زور کے بھی بھائی لا تنفذون الا بسلطان تم نہیں نکل سکتے مگر زور کے ساتھ ہی یا تم نہیں نکل سکتے مگر غلبے کے ساتھ ہی یعنی تم غلبے کے ساتھ ہی نکل سکتے ہو اللہ فرما رہے اے انسان اور جنات کے گروہ اگر تم میں قدرت ہے کہ زمین اور آسمان کے کناروں سے نکل سکتے ہو تو نکلو اور تم غلبے کے بغیر تو نکل سکتے ہی نہیں اور غلبہ تو تم میں ہے نہیں غلبہ تو تم میں معلوم ہوا تم نکل بھی نہیں سکتے نکلنا ہی ممکن نہیں ہے تمہارا نکلو گے کدھر جاؤ گے کیسے نکلو گے تم یہاں سے مانا سمجھ میں آ گیا بھائی تو یہ فانفذوا امر آیا اور آپ نے اصول الشاشی میں پڑھا ہے کہ امر وجوب کے لیے آتا ہے لیکن امر یہ تو اصل معنی ہے امر کئی معنی کے لیے آتا ہے بھائی ان میں سے ایک معنی ہے تعجیز دوسرے کو عاجز کرنا دوسرے کو تو یہ امر تعجیز کے لیے ہے کہ تم نکل سکتے ہو تو نکلو اور یہ تو محال ہے تم کبھی نکل ہی نہیں سکتے سمجھ میں آیا بھائی نکلنے کے لیے غلبہ چاہیے زور چاہیے اور اللہ سے بڑھ کر قوت اور قدرت کس کے پاس ہے یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا اے جن و انس کے گروہو اگر تم قدرت رکھتے ہو کہ نکل جاؤ زمین اور آسمان کے کناروں سے تو نکل جاؤ لا تنفذون الا بسلطان اور تم نکل نہیں سکتے مگر غلبے سے فبئی آلاء ربکما تکذبان پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے یرسل علیکما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران یرسل علیکما بھیجا جائے گا تم دونوں پر شواظن شواظ کہتے ہیں آگ کا خالص شعلہ جس کے اندر دھوئیں کی آمیزش نہ ہو شواظ کسے کہتے ہیں وہ خالص شعلہ جس کے اندر دھوئیں کی آمیزش نہ ہو اور نحاس کہتے ہیں خالص دھواں جس کے اندر آگ کی شعلے کی آمیزش نہ ہو بھائی معنی سمجھ میں آیا بھائی شواظ خالص شعلہ نحاس خالص دھواں یرسل علیکما بھیجا جائے گا تم دونوں پر شواظ من نار آگ کے شعلے و نحاس اور دھواں فلا تنتصران انتصرا کا کیا معنی بدلہ لینا فلا تنتصرانی پس تم دونوں بدلہ نہ لے سکو گے تو یرسل علیکما شواظ من نار و نحاس فلا تنتصران بھیجا جائے گا تم دونوں پر با محاورہ ترجمہ یوں کر لیں چھوڑے جائیں گے تم پر آگ کے شعلے اور دھواں پس تم بدلہ نہ لے سکو گے یہ ایک معنی بعضوں نے نحاس کا معنی تانبے کے کیے بھائی نحاس تانبے کو بھی کہتے ہیں کہ ان پر بھیجا جائے گا یعنی چھوڑا جائے گا آگ کے شعلے کو بھی اور پگھلا ہوا تانبا بھی ان پر ڈالا جائے گا بھائی
فلا تنتصران، پس تم دونوں بدلہ نہ لے سکو گے. فبئی آلائی ربکما تکذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. سوال، پیچھے کس کا ذکر آیا؟ عذاب کا ذکر آیا، آگے اللہ فرما رہے ہیں تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. پیچھے کس کا ذکر آیا؟ عذاب کا، اور اللہ فرما رہے ہیں تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. اعتراض سمجھ میں آیا بھائی؟ جواب یہ کہ اس عذاب کے بارے میں ابھی سے دنیا ہی میں بتا دینا نعمت ہے یا نہیں ہے بھائی، کہ ابھی سے عذاب ہے آگے، اگر ہمارے نعمتوں کا انکار کرو گے، ہمارے راستے پر نہیں چلو گے تو پھر یہ عذاب ملے گا بھائی. سورت سمجھ میں آگے، تو دنیا میں اس کا بتلا دینا یہ بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے بھائی. تو یاد رکھیے اس سورت کے اندر 31 مرتبہ اللہ فرماتے ہیں فبئی آلائی ربکما تکذبان، اے جن و انس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. اور ان جن کے بعد، جن آیتوں کے بعد یہ آیتیں آ رہی ہیں، ان میں سے کوئی تو اسی وقت نعمت ہے. دنیا ہی میں کیا ہے؟ نعمت ہے. وہ کشتیاں نعمت ہیں، وہ موتی وغیرہ نعمت، کچھ تو اب ہی یعنی دنیا ہی میں نعمت ہیں، اور کچھ کا بتلا دینا نعمت ہے بھائی. خلاصہ سمجھ میں آیا بھائی؟ 31 مرتبہ یہ آتا ہے، اور وہ کس قسم کے ہیں؟ کچھ دنیا ہی میں اس وقت نعمت ہیں، اور کچھ بعد میں آئیں گے، لیکن ابھی ان کا بتلا دینا کیا ہے؟ نعمت ہے. فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ، پس جس وقت پھٹ جائے گا آسمان، انشَقَّ کے معنی پھٹنے کے، فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ، پس جس وقت پھٹ جائے گا آسمان، فَكَانَتْ وَرْدَةً، تو وہ سرخ ہو جائے گا. وردہ سرخ بھئی، كالدِّهَانِ، دِهَان کے دو معنی ہیں بھائی. بعضوں نے کہا دھیان وہ تیل کی تل چھٹ بھائی، پہلے بھی بیان کر چکا ہوں، تیل کسی برتن میں ڈالا جائے تو اس کی تہ میں جو اس کا گند وغیرہ ہے وہ تہ میں بیٹھ جاتا ہے، یہ ہے تیل کی تل چھٹ بھائی. اور دھیان کا معنی بعضوں نے بیان کیا سرخ چمڑا بھائی، سرخ چمڑا. فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ، پس جس وقت آسمان پھٹ جائے گا تو وہ اسی طرح سرخ ہو جائے گا جس طرح تیل کی تل چھٹ. ایک ترجمہ. دوسرا ترجمہ، پس جس وقت آسمان پھٹ جائے گا تو وہ اسی طرح سرخ ہوگا جس طرح سرخ چمڑا، سرخ چمڑے کی طرح ہوگا اور ٹکڑے ٹکڑے ہوگا بھائی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنْبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌ، پس اس دن نہیں پوچھا جائے گا عَنْ ذَنْبِهِ اس کے گناہ کے بارے میں، إِنسٌ وَلَا جَانٌ انسان سے اور نہ جن سے، اس دن نہ کسی انسان اور نہ کسی جن سے اس کے گناہ کے بارے میں پوچھا جائے گا. اس دن قیامت کے دن کسی انسان سے اس کے گناہ کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، اور اسی طرح کسی جن سے اس کے گناہ کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا. اس پر آپ کے ذہنوں میں اشکال آئے گا کہ دوسری جگہوں پر تو آیا کہ اس دن پوچھا جائے گا مجرموں سے ان کے جرائم کے بارے میں، گناہوں کے بارے میں. تو جواب یہ کہ یہاں مراد یہ ہے کہ یہ جو پوچھا جائے گا وہ اس وجہ سے نہیں کہ اللہ کو علم نہیں ہے، اللہ کو تو علم سب ہر چیز کا ہے، صرف ان پر حجت قائم کرنے کے لیے ان سے پوچھ ہوگی، ان پر
حج. تو یہ جو کہا گیا نہیں پوچھا جائے گا کسی انس اور جن سے اس کے گناہ کے بارے میں، یعنی اس کے علم کے لیے نہیں پوچھا جائے گا. بھائی مانا سمجھ میں آیا؟ بھائی ڈانٹ کے طور پر پوچھا جائے گا ویسے نہیں پوچھا جائے گا. یا محل الگ الگ ہے بھائی قیامت کے مختلف احوال، بعض احوال ایسے ہیں، بعض اوقات ایسے ہوں گے جس وقت پوچھ گچھ ہوگی، اور بعض اوقات ایسے ہوں گے جس میں پوچھ گچھ نہیں ہوگی. سمجھ میں آیا؟ تو یہ وہاں جو گناہوں کا پوچھنا ہوگا وہ گناہوں کو ثابت کرنے کے لیے نہیں ہوگا، ہر چیز اللہ کے علم میں ہے. ہاں صرف ان پر ان کو بھی دکھانے کے لیے کہ یہ دیکھو سب کچھ ہم نے لکھ رکھا ہے، اس اعتبار سے پوچھا جائے گا. تو جواب سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فَيَوْمَئِذِ لَا يُسْأَلُ فَيَوْمَئِذِ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنْبِهِ إِنْسٌ وَلَا جَانٌ، پس اس دن نہیں پوچھا جائے گا کسی انسان سے اس کے گناہ کے بارے میں اور نہ جن سے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ، سیما کا کیا معنی بتلایا تھا میں نے؟ نشانی اور علامت. يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ، پہچانے جائیں گے مجرم بِسِيمَاهُمْ، اپنی نشانی سے. فَيُؤْخَذُ، پس وہ پکڑے جائیں گے. بِالنَّوَاصِي، نواسی جمع ہے ناصیتن کی، یہ پیشانی کے ساتھ سر کے اگلے حصے، اگلا حصہ جو ہے، اور یہ جو بال ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو ناصیہ کہتے ہیں. تو ان کو یہ پیشانی کے بالوں سے پکڑا جائے گا. والاقدام، اور قدموں سے یعنی پاؤں سے پکڑا جائے گا. یعرف المجرمون بسیماہم، پہچانا جائے گا مجرموں کو ان کی علامت سے ہی. مجرموں کے چہرے سیاہ ہوں گے، ان کی آنکھیں نیلی ہوں گی بھائی جرم کی وجہ سے، اور جبکہ مومنین کے چہرے جو ہیں انوارات کی وجہ سے چمک رہے ہوں گے. یعرف المجرمون بسیماہم، پہچانے جائیں گے مجرم اپنی نشانی سے. فیؤخذ بالنواصی والاقدام، پس وہ پکڑے جائیں گے پیشانی کے بالوں سے اور قدموں سے. بھائی یہ پیشانی کے بالوں اور قدموں سے کیوں پکڑا جائے گا ان کو؟ وجہ یہ کہ گناہ کے لیے وہ قدموں سے چل کر جاتے تھے، اس وجہ سے قدموں سے پکڑا جائے گا. اور یہ پیشانی کے بالوں سے کیوں پکڑا جائے گا؟ وجہ اس کی یہ بھائی کہ یہ سائنس نے اب تحقیق کی تو پتا چلا کہ یہ جو انسان کا دماغ ہے اس کا جو اگلا حصہ ہے، یعنی جو ناسیا کے نیچے والا حصہ ہے، جب انسان کسی کام کا ارادہ کرتا ہے تو ارادہ اس حصے میں بنتا ہے. جب انسان کیا کرتا ہے؟ کسی کام کا ارادہ کرتا ہے ذہن میں، تو یہ ارادہ اس دماغ کے اگلے حصے میں بنتا ہے جو یہ پیشانی کے بالوں کے نیچے ہے، اور اسی کے ذریعے جب وہ مجرم لوگ ہیں تو تمام گناہوں کا ارادہ وہ یہیں سے ان کے دماغ کے اسی حصے میں پیدا ہوتا ہے. ہر جرم کا ارادہ، ہر ظلم کا ارادہ یہیں پیدا ہوتا ہے. تو ادھر ہی سے ان کو پکڑا جائے گا بھائی، پیشانی کے بالوں سے اور قدموں سے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي يُكَذِّبُ بِهَا الْمُجْرِمُونَ، یہ ہے وہ جہنم. الَّتِي يُكَذِّبُ بِهَا الْمُجْرِمُونَ، جس کو جھٹلایا کرتے تھے مجرم لوگ، ان کو کہا جائے گا هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي يُكَذِّبُ بِهَا الْمُجْرِمُونَ، یہی ہے وہ جنت جس کو جھٹلایا کرتے تھے مجرم لوگ. يَطُوفُونَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ حَمِيمٍ آن، چکر لگائیں گے بینہا، اس جہنم کے درمیان. وہ بین حمیم آن، حمیم کہتے ہیں گرم پانی کو، آن آن خوب گرم بھائی، انا یعنی انین کا معنی خوب گرم کرنا، تو آن خوب گرم بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ خوب گرم، یہ اس میں فاعل ہے آنین، یا آخر سے گر گئی اجتماعی ساکنین کی وجہ سے،
استعمال. سمجھ میں آئی بات کہ نہیں آئی؟ آنیون تھا نا آنیون، یہاں تو مجرور ہے آنیین، تو بہرحال آنیون ہو یا آنیین ہو بات ایک ہی ہے، آنیون تھا، آخر میں تنوین تھی، اور تنوین کس چیز کا نام ہے؟ نون ساکن کا نام ہے، اور اس سے مقبل میں یا پر ضمہ تھا، حالت رفعی میں ضمہ ہوگا، حالت جری میں کسرہ، اور یا پر ضمہ بھی ثقیل اور کسرہ بھی ثقیل، تو ضمے اور کسرے کو گرا دیا، تو یا بھی ساکن ہوئی، آگے نون تنوین بھی ساکن تھا، تو اجتماع ساکنین علی غیر حد ہی آیا، تو اول یا کو گرا دیا تو کیا بن گیا؟ آنین. حالت نسبی میں نہیں گرے گا، یا نہیں گرے گی، کیونکہ یا پر فتحہ نہیں ثقیل، فتحہ نہیں ثقیل، تو اس صورت میں آنین کہیں گے. یطوفون بینہا وبین حمیم آن، چکر لگائیں گے وہ اس جہنم کے درمیان اور خوب گرم کھولتے ہوئے پانی کے، حمیم گرم پانی، آن خوب گرم کھولتا ہوا بھائی. یطوفون وہ چکر لگائیں گے بینہا اس جہنم کے درمیان و بین حمیم آن اور خوب کھولتے ہوئے پانی کے درمیان، یوں وبین حمیم آن اور کھولتے ہوئے پانی کے درمیان، فبئی آلائی ربکما تکذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. ولمن خاف مقام ربہ جنتان. لیجیے بھائی، اب پھر آپ حضرات کا ذکر آ گیا بھائی، قرآن کا طریقہ، جہاں جہنم کا ذکر آتا ہے پھر ساتھ ساتھ جنت کا بھی ذکر کر دیا جاتا ہے. ولمن خاف مقام ربہ جنتان، اور اس شخص کے لیے جو ڈرا مقام ربہ، مقام یاد رکھیے یہ مصدر ہے بھائی، یہاں پر کیا ہے؟ مصدر ہے. مقام ربہ اس کے رب کا کھڑا ہونا، نہیں یہ ترجمہ نہیں، رب کے سامنے کھڑے ہونا، کیا ترجمہ کرنا ہے؟ ہاں. اور وہ شخص جو ڈرا، کس چیز سے ڈرا؟ مقام ربہ، اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے، کہ مجھے کھڑا ہونا ہے قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے، ہر چیز کا جواب دینا ہے، حساب دینا ہے. جو شخص اس بات سے ڈر گیا اور اس نے گناہوں کو چھوڑ کر سیدھے راستے کو اختیار کیا، تو جنتانی اس کے لیے کیا ہیں؟ دو باغ ہیں، دو باغ ہیں، دو جنتیں ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ولیمن خاف مقام ربہ جنتان، اور وہ شخص جو اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، اس کے لیے دو باغ ہیں. فبئی آلائی ربکما تکذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. زواتا افنان، افنان جمع ہے فنن کی، فنن، اور فنن کہتے ہیں شاخ کو، شاخ کو. زواتا افنان کیا معنی ہوا؟ شاخوں والے. زواتا افنان شاخ، اللہ فرما رہے ہیں جو کوئی اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، اس کے لیے دو باغ، ایسے باغ ہیں زواتا افنان، جو شاخوں والے ہیں، یعنی وہاں کے درخت خوب شاخوں والے ہیں، خوب پھلوں سے بھری ہوئی شاخیں ہیں ان کی. زواتا افنان ان شاخوں والے ہیں، وہ باغ کیا ہیں؟ شاخوں والے ہیں. تو یاد رکھیے، ایک تو یہ دو باغوں کا ذکر آ رہا ہے، ایک آگے چل کر پھر دو باغوں کا ذکر آئے گا. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَان، اور ان کے علاوہ بھی دو باغ ہیں، دو باغ ہیں. علماء لکھتے ہیں کہ یہ جو اول کے دو باغ ہیں یہ مقربین کے لیے ہیں بھائی، کن کے لیے ہیں؟ مقربین کے، جو اللہ سے خاص قرب جن کو حاصل تھا، جن کی نیکیاں بہت زیادہ تھیں، یہ ان مقربین کے لیے یہ جنت ہے. اور وہ جو من دونہما جنتان کا ذکر آ رہا ہے، وہ
عام مومنین کے لیے ہیں. تو معلوم ہوا یہ والی جنت افضل, یہ والے دو باغ اعلی ہیں ان دو باغوں سے جن کا ذکر بعد میں آ رہا ہے. بعضوں نے کہا نہیں وہ بعد والے اعلی ہیں اور یہ ان سے کم ہیں یہ پہلے والے. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اللہ فرما رہے ہیں اور وہ شخص جو ڈرا اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے, اس کے لیے دو باغ ہیں. دو باغ ہیں یاد رکھیے بھائی, ایک باغ میں سارا کچھ سونے کا, ایک باغ میں سارا کچھ چاندی کا, سارے برتن محل وغیرہ سارے چاندی کے, ایک میں سارا کچھ سونے کا. اور اللہ فرما رہے ہیں اس کے لیے دو باغ ہیں. جس طرح مالدار آدمی ایک گھر یہاں بناتا ہے, ایک گھر کسی دوسری اچھی جگہ بناتا ہے, جب دل چاہتا ہے یہاں رہتا ہے, جب دل چاہتا ہے وہاں چلا جاتا ہے, اسی طرح آپ کے بھی دو محل ہوں گے, دو جنتیں ہوں گی. کبھی دل چاہے گا تو یہاں رہیں گے, کبھی دل چاہے گا تو اس دوسری میں جا کر رہیں گے. اللہ ہم سب کو جنت الفردوس نصیب فرمائے بھائی. تو کہتے ہیں یہ جنت الفردوس ہے جس کا پہلے ذکر آیا بھائی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. فِيهِمَا عَيْنَانِ تَجْرِيَانِ, ان دونوں میں, ان دونوں باغوں میں عَيْنَانِ دو چشمے ہیں, تَجْرِيَانِ جو بہ رہے ہیں, ان دونوں باغوں میں دو چشمے ہیں جو بہ رہے ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. فِيهِمَا مِن كُلِّ فَاكِهَةٍ زَوْجَانِ, ان دونوں باغوں میں ہر قسم کے جو پھل ہیں, زوجانی دو دو قسم کے ہیں. ہر پھل جو ہے کتنی کتنی قسم کا ہوگا؟ دو دو قسم کا ہوگا بھائی. کس کیفیت کا ہوگا اللہ ہی جانتے ہیں بھائی, لیکن ہر پھل کی دو دو قسمیں ہوں گی. بعضوں نے کہا کہ کچھ پھل جیسے یہ تر پھل, یہ جو تازہ پھل ہم کھاتے ہیں, کچھ جو خشک پھل ہیں اخروٹ بادام وغیرہ, تو اس طرح فرق ہوگا. بعضوں نے کہا کچھ میٹھے ہوں گے تو کچھ کڑوے ہوں گے, لیکن وہ کڑوا بھی ایسا نہیں جو برا لگے, یعنی کچھ الگ ذائقہ ہوگا, یوں کہیں کڑوے نہ کہیں بلکہ ذائقہ الگ ہوگا. تو فیہما من کل فاکہۃ زوجان, ان دونوں باغوں میں ہر قسم کے میوے دو دو قسم کے ہوں گے. فبئی آلاء ربکما تکذبان, پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. متکئین علی فرش بطائنہا من استبرق, وہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے, علی فرش ایسے بچھونوں پر, ایسے فرش بچھونا نیچے جس چیز کو بچھایا جائے جس پر انسان بیٹھے, ایسے بچھونوں پر. بطائنہا, بطائن جمع ہے بطانتن کی, اور بطانتن کہتے ہیں استر کو, استر بھائی گدا وغیرہ رضائی وغیرہ, اس میں آپ دیکھتے ہیں ایک نیچے والا کپڑا ہوتا ہے ایک اس کے اوپر کپڑا ہوتا ہے, تو جو نیچے والا کپڑا ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ استر. تو اللہ فرما رہے ہیں وہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے, علی فرشن ایسے بچھونوں پر, بطائنہا من استبرق, جن کے استر جو ہیں استبرق یعنی موٹے ریشم کے ہوں گے. جن کے استر, نیچے والا کپڑا کیا ہوگا؟ موٹے ریشم کا ہوگا. حالانکہ نیچے والا کپڑا تو عام ہوتا ہے, اوپر والا کپڑا اعلیٰ ہوتا ہے. تو جب نیچے والا کپڑا موٹے ریشم کا ہے تو اوپر والے کا خود ہی اندازہ لگا لیں وہ کس کیفیت اور کتنا اعلیٰ ہوگا. متکئین علی فرش بطائنہا من استبرق, وہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے ایسے بچھونوں پر جن کے استر موٹے ریشم کے ہوں گے. وَجَنَى الْجَنَّتَيْنِ دَانِ, جنا پھل کو کہتے ہیں, پھل
وَجَنَ الْجَنَّتَيْنِ ان دونوں باغوں کا پھل، ان دونوں جنتوں کا پھل، دانن قریب ہوگا، جھک رہا ہوگا، دنا یدنو دونوون اس کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ قریب ہونے کے، تو ان دونوں باغوں کا پھل جو ہے دانن قریب ہوگا یعنی جھک رہا ہوگا. مفسرین حضرات لکھتے ہیں کہ پھل اس طرح قریب ہوگا کہ اگر کوئی لیٹا ہوا ہے تو وہ بھی آسانی سے توڑ لے گا، اسے بیٹھنے کی ضرورت نہیں، اور جو بیٹھا ہوا ہے اس کا بھی ہاتھ پہنچ جائے گا، اسے کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں، اور جو کھڑا ہوا ہے اس کا بھی ہاتھ پہنچ جائے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جس حال میں بھی ہوگا آسانی ہی آسانی. کہتے ہیں جب جنت کے پھل شاخ کی طرف انسان ہاتھ بڑھائے گا وہ شاخ خود بخود جھک کر اس کے قریب آ جائے گی. بھائی سمجھ میں آیا؟ جھک کر قریب آ جائے گی. وَجَنَ الْجَنَّتَيْنِ دَان اور ان دونوں باغوں کا پھل قریب ہوگا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنْسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَان. فِيهِنَّ ان میں قاصرات الطَّرْفِ نیچی نگاہ والی ہوں گی، یعنی حوریں، نیچی نگاہ والی حوریں ہوں گی. طرف نگاہ کو کہتے ہیں، قاصرات جھکانے والی، نگاہ جھکانے والی حوریں ہوں گی. ایسی نگاہ جھکانے والی حوریں ہوں گی. لم یطمثہن، تمس یتمسو کے معنی ہوتے ہیں صحبت کرنا. لم یتمسہن ان سے صحبت نہیں کی ہوگی انسن کسی انسان نے، قبلہم ان سے پہلے، ولا جان اور نہ کسی جن نے. اس میں ایسی نگاہ جھکانے والی حوریں ہوں گی جنہیں چھوا نہیں ہوگا اس سے پہلے نہ کسی انسان نے اور نہ کسی جن نے. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانِ گویا کہ وہ حوریں جو ہیں یاقوت اور مرجان ہیں. یاقوت ایک قیمتی سرخ پتھر ہے، مرجان ابھی بیان ہوا بڑا موتی یا چھوٹا موتی. کأنہن الیاقوت گویا کہ وہ یاقوت ہیں، یعنی صفائی کے اندر. کس کے اندر؟ صفائی کے اندر، ورنہ تو یاقوت سرخ رنگ کا ہوتا ہے، رنگ نہیں مراد بلکہ صفائی اور حسن و جمال مراد ہے. والمرجان اور موتیوں کی طرح ہوں گی سفید رنگ ہونے میں، رنگ کے اعتبار سے تو یاقوت کی طرح ہوں گی صفائی کے اعتبار سے، پاکیزگی کے اعتبار سے، اور مرجان موتیوں کی طرح ہوں گی رنگ کے اعتبار سے سفیدی میں. کأنہن الیاقوت والمرجان گویا کہ وہ یاقوت اور مرجان ہیں. فبأی آلائی ربکما تکذبان پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. حل جزاء الاحسان الا الاحسان، حل آیا اور الا کے اس کے بعد آیا، میں نے بتلایا تھا الا کے ساتھ حل آئے تو کس معنی میں ہوتا ہے؟ نفی کے لیے ہوتا ہے. کس کے لیے؟ تو یہاں حل نفی کے معنی میں ہے، نہیں ہے جزاء الاحسان اچھائی کا بدلہ الا الاحسان مگر اچھائی ہی، یعنی اچھائی کا بدلہ اچھائی ہی ہے. اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ اچھائی کا بدلہ اچھائی ہی ہے. ان جنتیوں نے دنیا میں اچھائی کی تھی تو ہم نے آخرت میں ان کو اچھا بدلہ دیا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ اور ان دونوں کے علاوہ بھی دو باغ ہیں.
ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ کیا ترجمہ میں نے کیا؟ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان دو جنتوں کے جو جن کا پیچھے ذکر ہوا ان کے علاوہ بھی دو باغ ہیں، یہ ایک ترجمہ. اور دوسرا ترجمہ جو بعض حضرات نے کیا، جس کے مطابق جنہوں نے کہا تھا پہلی جنت مقربین کے لیے ہے اور دوسری جنت کس کے لیے ہے؟ عام مومنین کے لیے، اس کے مطابق ترجمہ یوں ہوگا وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان سے کم درجے کی بھی دو باغ ہیں. وَمِن دُونِهِمَا، ان دونوں باغوں سے جن کا اوپر ذکر ہوا ان سے کم درجے کے دو باغ ہیں. فرق سمجھ میں آیا دونوں ترجموں کا؟ پہلا کیا ترجمہ؟ ان دونوں کے علاوہ بھی دو باغ ہیں، اور دوسرا ترجمہ ان دونوں سے کم درجے کے دو باغ ہیں. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ اور عربی اعتبار سے دونوں کا استعمال ہے، دونوں کے لیے اس قسم کا کلام عرب میں استعمال ہوتا ہے دونوں معانی کے لیے. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان دونوں کے علاوہ دو باغ ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ مُدْحَامَّتَانِ، گہرے سبز ہوں گے، سیاہی مائل سبز ہوں گے. بھائی مدہامتان یہ دہمتن سے ہے، دہمتن کہتے ہیں سیاہی کو. کس کو کہتے ہیں؟ سیاہی کو. تو لیکن یہاں سیاہی نہیں، گہرا سبز رنگ مراد ہے. آپ نے بھی مشاہدہ کیا ہوگا کہ جہاں پر درخت اور پودے خوب گہرے سبز ہوں تو ان میں کچھ سیاہی سیاہی نہ معلوم ہوتی ہے، اور وہ آنکھوں کو بڑی بھلی محسوس ہوتی ہے. بھائی گہرا سبز رنگ پودوں کا، سیاہی خوب گھنے پودے ہوں اور گہرا سبز ہو تو کس طرح معلوم ہوتا ہے؟ کچھ سیاہی کی جانب وہ مائل معلوم ہوتا ہے. تو وہ گہرا سبز مراد ہے جو سیاہی کی طرف مائل ہو اور جو بڑا ہی حسین معلوم ہوتا ہے. مدہامتانی، گہرے سبز ہوں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو یعنی وہ دو جنتیں جو ہیں کثرت سبزہ کی وجہ سے گہرے سیاہ یعنی سیاہی کی طرف مائل معلوم ہو رہے ہوں گے وہ دونوں باغ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ، بھائی پیچھے دو باغوں کا ذکر آیا تھا. عام مفسرین فرماتے ہیں کہ پہلے جو ذکر ہوئے وہ مقربین کی جنتیں ہیں، یعنی جنت الفردوس ہے، اور یہ بعد والے باغ جو ہیں یہ عام مومنین کے ہیں. بعضوں نے کہا نہیں، یہ دو باغ الگ، وہ دو باغ الگ ہیں، اور بعض پھر اس میں انہوں نے کہا پہلے والے اعلیٰ، جیسے ابھی بیان ہوا. بعضوں نے کہا یہ بعد والے اعلیٰ ہیں. بھائی پہلے والے میں کیا آیا تھا؟ ذواتا افنان، خوب شاخوں والے ہیں وہ، اور یہاں کیا آیا؟ مدہامتان، کہ وہ گہرے سبز ہیں. تو یہ کہتے ہیں دیکھو یہ بہتر ہے. بھائی وہاں کیا آیا تھا؟ فیہما عینان تجریان، وہاں دو چشمے بہ رہے ہیں. یہاں آیا فیہما عینان نضاختان، ان دونوں میں دو ایسے چشمے ہیں نضاختان جو ابل رہے ہیں، فوارے کی طرح ابل رہے ہیں، خوب جوش سے پانی نکل رہا ہو. تو یہ ہے نضاخہ. بھائی تو فیہما عینان نضاختان، کہتے ہیں دیکھو یہ اعلیٰ ہے کہ دو چشمے ابل رہے ہیں فوارے کی طرح، کتنے حسین معلوم ہوں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فِيهِمَا فَاكِهَةٌ وَنَخْلٌ وَرُمَّانِ، اور ان دو باغوں میں پھل ہوں گے اور کھجور ہوں کے درخت ہوں گے، ورمان اور انار ہوں گے. کیا ہوں گے؟ انار ہوں گے.
پھلوں میں خاص طور پر کھجور اور انار کو ذکر کیا کیونکہ عرب کو یہ بڑے پسند تھے بھائی. اور کہتے ہیں اسی سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ استدلال کرتے ہیں کہ کھجور اور انار یہ فاقہہ میں داخل نہیں. آپ اصول الشاشی میں پڑھ چکے ہوں گے کھجور اور انار فاقہہ میں داخل نہیں کیونکہ ان کا عطف ہے فاقہہ پر اور معطوف جو ہے وہ معطوف علیہ سے غیر ہوا کرتا ہے. معلوم ہوا یہ فاقہہ میں داخل نہیں. پڑھا یا نہیں اصول الشاشی میں ایک شخص نے قسم اٹھائی کہ میں فاقہہ نہیں کھاؤں گا تو کیا کھانے سے حانث ہوگا اور کیا کھانے سے حانث نہیں, تو اس میں پھل ہوں گے بھائی. وہاں پچھلی جنت میں کیا آیا تھا کہ ان میں ہر قسم کے پھل دو دو ہوں گے, اور یہاں پر اللہ کیا فرما رہے ہیں پھل بھی ہوں گے کھجوریں بھی ہوں گی اور انار بھی ہوں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ ان باغوں میں خیراتن خوبصورت حسانن خوبصورت یعنی حوریں ہوں گی خوبصورت حوریں ہوں گی. خیرات جمع ہے خیرتن کی, کس کی جمع ہے خیرتن کی, اور خیرتن کے معنی ہے جو سیرت کے اعتبار سے اچھی ہو, اخلاق و عادات کے اعتبار سے جو اچھی ہو. تو بعضوں نے کہا یہ خیرتن کی جمع ہے اور بعضوں نے کہا یہ خیرتن کی جمع ہے. کس کی جمع ہے؟ خیرتن کے جمع ہو تو خیرتن کہتے ہیں جو خوبصورت ہو ظاہری حسن و جمال, اور خیرتن کی جمع ہو تو خیرتن کا کیا معنی جو سیرت میں اور اخلاق و عادات کے اعتبار سے اچھی ہو جی. اور حسان جمع ہے حسنا کی, حسن ان کی مؤنث آتی ہے حسنا, حسن ان خوبصورت اور حسنا اسی سے مؤنث ہے, اور اسی دونوں کی جمع کیا آتی ہے حسان. حسان تو حسان میں آ گئی ظاہری خوبصورتی, خیرات میں آ گئی باطنی خوبصورتی بھائی. فیہن خیرات ان حسان ان میں اچھی سیرت اور اچھی صورت والی حوریں ہوں گی. فبی اعلی ربکما تکذبان پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. حور مقصورات فی الخیام ایسی حوریں مقصورات جو روکی گئی ہوں گی بند کی گئی ہوں گی یا محفوظ کی گئی ہوں گی فی الخیام خیموں میں, ایسی حوریں ہوں گی جو خیموں میں محفوظ کی گئی ہوں گی خیموں میں روکی گئی ہوں گی. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ حور مقصورات فی الخیام ایسی حوریں ہوں گی مقصورات فی الخیام جو خیموں میں محفوظ کی گئی ہیں. سمجھ میں آیا؟ ایسی حورے ہوں گی جو خیموں میں محفوظ ہیں. اور خیمے یہ دنیا کے خیمے نہ سمجھنا بھائی, یہ صرف لفظی مشابہت ہے جو جنت کی کسی چیز کو دنیا کی کسی چیز کے نام کے ساتھ ذکر کر دیا جائے. آپ کا خیمہ تو دو چار گز کا ہوتا ہے, کپڑے کا بنا ہوتا ہے, آندھی آتی ہے بارش آتی ہے تو رہنے کے قابل نہیں رہتا, بڑا مصیبت بن جاتی ہے. یہ جنت کے خیموں کا ذکر ہو رہا ہے. حدیث میں آتا ہے جنت کے خیمے ایک ہی موتی کا بنا ہوگا اور چوڑائی 60 میل اس کی چوڑائی ہوگی, 30 میل تک اس کی اونچائی ہوگی, 70 اس کے دروازے ہوں گے, اور باقی کیا حسن اور کیا جمال ہوگا وہ اللہ ہی جانتے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ کی قدرت بڑی وسیع بھائی.
کیا کیا انعام اللہ نے تیار کر رکھا ہے، لیکن ہم ہیں کہ اس دنیا ہی میں الجھے ہوئے ہیں بھائی. اللہ ہم سب کو صحیح اور کامل سمجھ نصیب فرمائے بھائی. حور مقصورات فی الخیام، ایسی حوریں جو خیموں میں روکی گئی ہوں گی وہ ہوں گی، ایسی حوریں ہوں گی جو خیموں میں روکی گئی ہوں گی. فبأی آلاء ربکما تکذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. لم یطمسہن انس قبلہم ولا جان، نہ تو چھوا ہوگا ان کو کسی انسان نے ان سے پہلے، ولا جان اور نہ کسی جن نے. فبأی آلاء ربکما تکذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. متکئین علی رفرف خضر وعبقری حسان، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے علی رفرف. دیکھو جو جو کچھ پچھلی جنت میں ذکر ہوا تھا یہاں بھی ساتھ ساتھ ذکر ہو رہا ہے. متکئین علی رفرف، رفرف کہتے ہیں قالین کو بھائی، نیچے بچھانے والی چیز جو ہو، قالین دری وغیرہ بھائی. اور بعضوں نے کہا رفرف جس پر تیک لگایا جائے، یعنی تکیہ وغیرہ جی، تو وہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے علی رفرف خضر، سبز قالینوں پر. وہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے سبز قالینوں پر. وعبقری حسان، عبقری بے مثال چیز کو کہتے ہیں جس کی کوئی مثال نہ ہو. عبقری کسے کہتے ہیں؟ بے مثال چیز کو. اور حسان میں نے بتلا دیا ابھی بھائی، حسن اور حسنا کی جمع ہے. اور عبقری مراد بچھونے ہیں، بچھونے. کوئی بھی چیز بے مثال ہو اس کو عبقری کہتے ہیں بھائی، یہاں بچھونے مراد ہیں. اور بے مثال خوبصورت بچھونوں پر. متقین علی رفرف خضر وعبقری حسان، اس حال میں کہ وہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے سبز قالینوں پر. وعبقری حسان اور بے مثال حسین و جمیل بچھونوں پر، بے مثال حسین و جمیل بچھونوں پر وہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے. فبأی آلاء ربکما تکذبان، پس تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، تبارک اسم ربک، بڑا بابرکت ہے اسم ربک تمہارے پروردگار کا نام. بڑا اے پیغمبر، بڑا بابرکت ہے آپ کے رب کا نام، وہ رب ذی الجلال والاکرام. دیکھو ذی الجلال یا کے ساتھ آیا، معلوم ہو یہ حالت جری میں ہے، تو یہ اسم کی صفت نہیں ہے، یہ رب کی صفت ہے. وہ رب جو جلال والا ہے، عظمت والا ہے، والاکرام اور احسان کرنے والا ہے، اس کا نام بڑا بابرکت ہے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بامحاورہ ترجمہ کیا کریں گے؟ تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، اور آپ کا وہ پروردگار جو بڑے جلال اور اکرام والا ہے، اس کا نام بڑا بابرکت ہے. اس کا نام بڑا بابرکت ہے. آپ کا وہ پروردگار جو عظمت والا اور احسان کرنے والا ہے، اس کا نام بڑا بابرکت ہے. یہ یوں ترجمہ کر لیں، تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، بڑا بابرکت ہے نام آپ کے اس پروردگار کا جو عظمت والا اور احسان کرنے والا ہے بھائی. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ کتنا بابرکت نام ہے، کتنا بابرکت نام ہے. پیچھے کتنی نعمتیں ذکر ہوئیں، کیسے کیسے انعام ذکر ہوئے، یہ سارے اس نام کی برکت ہیں بھائی.
اس نام کو مانو گے، اس کے بتلائے ہوئے راستے پر چلو گے تو اس نام کی برکت ہی دیکھ لو گے کہ کیا کچھ اللہ دیں گے۔ جب اس ذات کے نام میں اتنی برکت ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ کی نعمتیں اس کی وجہ سے مل رہی ہیں، تو اس ذات کے اندر کیا برکتیں ہوں گی تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ بھائی بات سمجھ میں آئی؟ بھائی چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔